ماهر بسكون. كالمريكة هتقبو غرقبو بسكو تؤمن لا هاي راستا تبسي ختم تبسي شلو. اللہ معاف کرے, بہت منوس لگ رہے ہو, مت کرو, رہنے دو, رہنے دو, بہت برے لگ رہے ہو. توبہ توبہ توبہ, تھارا موڈ خراب کر دیا. دل کی سرزمین پر تیرا سجدہ کروں, آ جا میرے ماہی تم سے جوڑ کروں. او بھائی مارو مجھے, مارو مارو مجھے, مارو مارو. نہیں یہ مذاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار, مذاق ہو رہا ہے. ماہرون بے سکون چل میری چاہت قبول غر قبول ماہرون. کون ہے یہ لوگ, کہاں سے آتے ہیں؟ آؤ بچوں کنڈ مروائیں, کیوں کھڑے کھو دھوپ میں, ہم بلائیں تم نہ آئیں, وٹ جو ماں کی جھوٹ میں. لونڈے باہر زندہ باد, لونڈے باہر.